السلام علیکم۔ تلاوت کلام پاک بہت ہی خوبصورت انداز، بہت ہی پیاری آواز، اور سے سماعت کیجیے گا۔ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ عقیدت پیش کریں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین وعلی آلک واصحابک یا رحمت للعالمین۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم، ألا
Thank you.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا